अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी बच्चों, क्या हाल है आप लोगों के? उम्मीद करती हूँ ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह रहमान आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आप सबको आपके वालिदैन के लिए बेहतरीन सदका ए जारिया बनाए, आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारी माल का हिसाब और ज़कात उसकी आखिरी क्लास है, लास्ट लेक्चर है, और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ नेक्स्ट लेक्चर हमारा जो है वो सदका फित्र पे होगा। तो कल हमने जो है वो जो कवर किए क्वेश्चंस, आगे उन पे जो है वो देखते हैं कि अगले जो क्वेश्चंस हैं उनको हम कैसे क्लियर करें। कि कल जो है वो हमने काफिर को ज़कात देना जायज़ है या नहीं है, मुसाफिर पे, और डिफरेंट क्वेश्चन जो हैं वो कल तक क्लियर किए। आज का क्वेश्चन एक है, पहला क्वेश्चन जो है मालदार को ज़कात देना जायज़ है या नहीं है। जायज़ नहीं है क्योंकि वो खुद मालदार है। ये तो एक नासमझ इंसान को भी पता चलता है कि मालदार को ज़कात नहीं दी जा सकती। जिसके पास इतना निसाब मौजूद हो कि उस पर ज़कात फर्ज है, उसे ज़कात देना जायज़ नहीं है। मालदार बच्चे पर ज़कात सिर्फ करना जायज़ है या नहीं है? जायज़ नहीं है। यानी कि एक बच्चा है जो कि मालदार है, खुद बजाते खुद मालदार है, उस पर ज़कात सिर्फ करना जायज़ नहीं है। अगला क्वेश्चन है बनी हाशिम और उनके गुलामों पर ज़कात सिर्फ करना जायज़ है या नहीं है? जायज़ नहीं है। वो पहले भी हम आपको बता चुके हैं कि सादात और सैयद जो फैमिलीज हैं उन पर ज़कात जो है वो नहीं, उस पर खालिस माल जो है, जो असल माल है उसमें से खर्च कीजिए। मालिक निसाब का ज़कात को अपने असूल पर, जैसे बाप, दादा और जो ऊपर उनके जो है वो रिश्ता है, उन पर सर्फ करना जायज़ है या नहीं है? जायज़ नहीं है क्योंकि बाप और दादा अबाओ अजदाद में आते हैं, बाप में आते हैं, वालिदैन जो है उसमें आते हैं। तो मालिक निसाब को अपने असल माल में से, जो असल और खालिस माल है, साफ माल है, उसमें से उन पर खर्च करना उन पर जो है वो बनता है, वो उन्हें ज़कात नहीं दे सकते। इसी तरह से जो अबाओ अजदाद हैं वो अपने बच्चों को, लाइक अपने सगी औलाद को, औलाद की औलाद को, और औलाद की औलाद की फिर और जो आगे औलाद है उनको ज़कात नहीं दे सकते। मालिक निसाब का अपने फरो पर, जैसे बेटा हो, पोता या उसके नीचे पोते का के आगे जो औलाद है वो, तो उनको ज़कात सर्फ करना जायज़ है या नहीं, वो बताया जा चुका है कि जायज़ नहीं है। जिस तरह से अबाओ अजदाद बाप दादा और उनसे ऊपर बनते हैं, इसी तरह से औलाद में भी जो है वो बेटा बेटी नहीं, बेटा बेटी की औलाद और फिर आगे उनकी औलाद और उनकी औलादें भी औलाद में आती हैं। माल के निसाब बीवी शोहर पर और शोहर बीवी पर, और माल के निसाब जो है वो शोहर बीवी और बीवी शोहर पर ज़कात खर्च कर सकते हैं या नहीं? नहीं कर सकते, क्योंकि शोहर बीवी पर खर्च करता है तो वो बेहतरीन सदका होता है शोहर के लिए। शोहर की आमदन में से, शोहर के जेब में से वो बेहतरीन सदका, वो माल बेहतरीन सदका होता है जो कि वो अपनी बीवी पर खर्च करता है। तो इसी तरह से न बीवी अपने शोहर को ज़कात दे सकती, न शोहर अपनी बीवी को ज़कात दे सकता है। मस्जिद या मदरसा की तामीर या रास्ता या पुल के दुरुस्त करने में ज़कात सर्फ करना जायज़ है या नहीं है? जायज़ नहीं है। मैयत को कफनाने या मैयत के कर्ज को पूरा करने में ज़कात सर्फ करना जायज़ है या नहीं है? नहीं है, क्योंकि बजाते खुद मैयत को अगर कफनाया जाए तो उस पे जो है अगर कोई खर्च करेगा तो अल्लाह ताला उसको अजर अजीम अता करेगा। ठीक है। ज़कात की अदायगी बगैर तमलीक यानी कि मालक बनाने के बगैर करनी दुरुस्त है या नहीं है? दुरुस्त नहीं है। जिसको भी ज़कात अदा की जाए उसे उसका मालिक बना दिया जाए कि वो अपनी मर्जी से जैसे चाहे इस रकम को जो है वो खर्च करे। मालिक बनाना बहुत जरूरी है, यानी कि जिसके हाथ पे ज़कात रखी जाए, जिसको ज़कात अदा की जाए, वो उसका मालिक होगा, वो अपनी मर्जी से खर्च करेगा। मुकम्मल निसाब के बकदर ज़कात एक शख्स को देना दुरुस्त है या नहीं? मकरू तंजीही है, यानी बेहतर नहीं है लेकिन गुनाह भी नहीं है। बेहतर नहीं है लेकिन गुनाह भी नहीं है कि अगर एक शख्स की जरूरत इतनी है कि वो सारी ज़कात के पैसों से उसकी जरूरत पूरी हो जाती है तो आप उसको दे सकते हैं। मकरूज पर उसके कर्ज की अदायगी के लिए निसाब से ज्यादा सर्फ करना मकरू है या नहीं? मकरू नहीं है। मकरूज पर उसके कर्ज की अदायगी के लिए निसाब से ज्यादा सर्फ करना मकरू है या नहीं है? नहीं है, मकरू नहीं है। बगैर जरूरत के एक जगह से दूसरी जगह ज़कात को मुंतकिल करना कैसा है? मकरू तंजीही है, यानी कि
گناہ نہیں ہوگا لیکن اب کر سکتے ہیں. اپنے رشتہ داروں کے لیے زکوٰۃ کا منتقل کرنا کیسا ہے؟ مکروہ نہیں ہے. مسجد یا مدرسہ کی تعمیر کے حوالے سے کوسچن ہے، تو وہ ہو چکا ہے. مسجد اور مدرسہ کی تعمیر یا راستے اور پل کی درست کرنے پر اگر آپ خرچ کرتے ہیں تو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا. تو اس میں زکوٰۃ جو ہے وہ چونکہ اللہ نے فرض کی ہے، آپ کو صدقہ جاریہ اپنے مال سے کرنا چاہیے. بھائی آگے جو اگلا کوسچن ہے، ایک شخص جو زکوٰۃ کا مستحق نہیں ہے لیکن وہ ڈاکٹر بننا چاہتا ہے، کیا اس کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے؟ جو صدقہ نفلی صدقہ ہے اس میں سے اس کی مدد کی جا سکتی ہے، زکوٰۃ کی ادائیگی نہیں. اگر زکوٰۃ کسی غریب غیر مسلم کو دے دی جائے تو ادا ہو جائے گی یا نہیں ہوگی؟ زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی. کیا اپنے مستحق اپنے بھائی کو زکوٰۃ کی رقم دی جا سکتی ہے، جو کہ وہ بھائی جو کہ مستحق بھی ہے؟ جی بالکل دی جا سکتی ہے. کیا مستحق زکوٰۃ چچا زاد، ماموں زاد، خالہ زاد بھائی بہن کو یا اپنے بھتیجے کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں؟ ہم تو دے سکتے ہیں، کیونکہ دیکھیں خالہ زاد بھائی یا سگا بھائی ضرورت مند ہے، اس کو ضرورت ہے، اس کو اشد ضرورت ہے، تو آپ اس کو دیجئے، اس کی مدد کیجئے زکوٰۃ کی رقم سے. زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے سونے کی قیمت فروخت کا اعتبار ہوگا یا قیمت خرید کا؟ مارکیٹ کی قیمت فروخت کا اعتبار کیا جائے گا، قیمت خرید کا اعتبار نہیں کیا جائے گا. سونے پر زکوٰۃ موجودہ قیمت کے حساب سے ہوگی یا خریدنے کے وقت کی قیمت کے حساب سے ہوگی؟ موجودہ قیمت کے اعتبار سے، جو مارکیٹ میں موجودہ ریٹ ہوگا اس حساب سے جو ہے وہ سونے پر زکوٰۃ دی جائے گی. کیا زکوٰۃ مستحق جو ہے وہ اپنے بھانجے کی تعلیم پر خرچ کر سکتے ہیں؟ مستحق بھانجے کی تعلیم پر خرچ کر سکتے ہیں، ہاں، مگر اس کو دے دی جائے تاکہ وہ مالک بن جائے. یعنی کہ بتیجا ہو، بھانجا ہو، آپ اس کو زکوٰۃ کی رقم دیجئے، اس کو مالک بنا دیجئے تاکہ وہ اپنی مرضی سے خرچ کرے، آپ اپنے پاس اس کی زکوٰۃ کے پیسے جو ہیں وہ نہ رکھیں. کیا نابالغ بیٹا یا بیٹی کے مال پر بھی زکوٰۃ دینا فرض ہے؟ نہیں. مسجد کے امام یا مؤذن کی ماہانہ تنخواہ زکوٰۃ سے ادا کر سکتے ہیں یا نہیں؟ بالکل نہیں. کیا لڑکی زکوٰۃ کی رقم اپنے والدین کو دے سکتی ہے؟ بالکل بھی نہیں، کیونکہ لڑکی جو ہے وہ اس کے والدین ہیں، والدین کو اور والدین اپنے بیٹے کو زکوٰۃ نہیں دیں گے. کیا نفلی صدقہ کا گوشت صدقہ کرنے والا بھی خود استعمال کر سکتا ہے؟ بالکل کر سکتا ہے. صدقات واجبہ جیسے نظر وغیرہ کا گوشت کا صدقہ دینے والا خود بھی کھا سکتا ہے. نظر جیسے نظر کا گوشت ہوتا ہے، لائک اللہ کی راہ پر جو ہے وہ خرچ کرنا، اللہ کی راہ پر خرچ کرنا. تو جو اس نے نظر مانی ہے کہ میں جو ہے وہ اتنا گوشت اللہ کے راستے پر خرچ کروں گا، یہ وہ نظر نیاز نہیں ہے جو کہ ہم درباروں پہ چڑھاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو جائز نہیں ہے. کیا مدرسہ کے محتمم یا ناظم کو جو طلبہ کے وکیل ہوتے ہیں زکوٰۃ دی جا سکتی ہے؟ دی جا سکتی، بلکہ افضل ہے، کیونکہ مدرسہ کے محتمم یا ناظم تنخواہ کے طور پر نہیں دینی بلکہ زکوٰۃ ادا کرنی ہے، کیونکہ وہ بھی اسی معاشرے کے فرد ہیں، ان کو بھی جو ہے وہ حق حاصل ہے کہ وہ تنخواہ کے علاوہ بھی مختلف ان کی ضروریات جو ہیں جو تنخواہ سے پوری نہیں ہوتی ان کو پورا کرنا چاہتے ہیں، اور وہ ان کی پوری ہونی چاہیے. کیا کریں کہ ان کو بھی ادا کی جا سکتی، کیونکہ وہ طلبہ کے وکیل ہوتے ہیں. زکوٰۃ کی ادائیگی میں کس جگہ کی قیمت کا اعتبار ہوگا؟ جہاں زکوٰۃ دینے والا موجود ہے وہاں کی قیمت کا، یا جہاں مال موجود ہے وہاں کی قیمت کا؟ مثلا مال سعودیہ میں ہو اور آدمی کراچی میں ہو، جس جگہ مال موجود ہے اس جگہ کی قیمت کا اعتبار ہوگا. زکوٰۃ کی ادائیگی بغیر مالک بنائے کسی انسان کو مالک بنائے صحیح ہوتی ہے یا نہیں؟ نہیں صحیح ہوتی. کسی غریب کو مالک بنا کر دینا ضروری ہے ورنہ زکوٰۃ ادا نہ ہوگی. لہٰذا جو ہسپتال یا جماعت یا انجمن تملیک کا خیال نہیں کرتی، یعنی کہ مالک نہیں بناتی، انہیں زکوٰۃ نہیں دینی چاہیے. زکوٰۃ کا مستحق کون ہے؟ مصارف زکوٰۃ میں آتا ہے نا کہ سورۃ التوبہ آیت نمبر 60 میں ارشاد ربانی ہے. زکوٰۃ کا مستحق کون ہے؟ مصارف زکوٰۃ. ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ صدقات تو صرف نمبر 1 فقیروں، نمبر 2 مسکینوں کے لیے، اور ان پر مقرر عاملوں کے لیے، اور ان کے لیے جن کے دلوں میں الفت ڈالنی مقصود ہو، اور گردنیں چھڑانے یعنی کہ غلام آزاد کروانے، اور تاوان بھرنے والوں میں، اور اللہ کے راستے میں، اور مسافر پر خرچ کرنے کے لیے ہے. یہ اللہ کی طرف سے ایک فریضہ ہے. اللہ سب کچھ جاننے والا اور کمال حکمت والا ہے. سورۃ التوبہ آیت نمبر 60. تو یہ کچھ کوسچنز تھے جو آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیے گئے ہیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ. تو آپ جو ہیں آپ ان کوسچنز کی جو روشنی میں بہت ساری چیزیں جو ہے وہ سمجھ سکتے ہیں.
اب یہاں پر ایک بڑا اہم کوشچن ہے، پیسوں کی زکوٰۃ کیسے ادا کریں؟ ایک کوشچن ہے کہ پیسوں کی زکوٰۃ کیسے ادا کریں؟ نقدی کا نصاب کیا ہے، یعنی پیسوں کی زکوٰۃ کیسے ادا کریں؟ نقدی کا جو حساب ہے چاندی کے ساتھ ملا کر بنایا جاتا ہے، اور چاندی کا نصاب عہد نبوی میں 200 درہم ہوا کرتا تھا، جو آج کل کے حساب سے 52.5 تولے یعنی کہ 612 گرام بنتا ہے۔ اور اس کی یہ کہ اگر پیسوں میں قیمت نکالی جائے تو اب فیبروری 2025 تقریباً 1,79,400 روپیہ بنتا ہے۔ 1,79,400 روپیز، 1,79,400 روپیہ بنتا ہے۔ تو گویا نقدی کا نصاب جو ہے وہ 1,79,400 روپے ہوگا۔ جس شخص کے پاس اتنی یا اس سے زیادہ رقم موجود ہے اور اس پر 1 سال گزر چکا ہے تو وہ ٹوٹل رقم کا 2.5% زکوٰۃ ادا کرے گا۔ جیسے کہ اگر کسی کے پاس 1 لاکھ ہے تو اس میں زکوٰۃ فرض نہیں، کیونکہ یہ رقم نصاب کو نہیں پہنچتی۔ اگر 1,79,400 روپے ہے تو اس پر زکوٰۃ ہوگی 4,485 روپے۔ اسی طرح 10 لاکھ میں 25,000، 50 لاکھ میں 1 لاکھ اور 1,25,000 اور 1 کروڑ میں 2.5 لاکھ روپیہ زکوٰۃ بنتی ہے۔ اس طرح اگر آپ کے پاس کوئی اور کرنسی مثلا ڈالر یا ریال وغیرہ ہے تو اس کو بھی چاندی کے ساتھ جوڑیں کہ 52.5 تولے یعنی 612 گرام چاندی اس کرنسی میں کتنے کی آتی ہے، وہی اس کرنسی کا نصاب ہوگا۔ جزاکم اللہ خیرہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔